اصلا مش مازل ناس كيف خبر يدين كل بس عم نيجي سكيدت كيس سكيدت كيس وجا وبتوا بلا ما يدو كيس تاكي مالا تيون كو سبسكرايب كرين بلا كنال لبت كو بلس كرين تاكي هراني انفرميشن كي ساتھ پل بات سکے سکیڈیٹ کس ہو گیا وہ بتا ہوا یہ گاڑی سے جا رہے تھے خطرناک ایکسیڈنٹ کی وجہ سے سکیڈیٹ ہو گئے اس کے بارے میں کیا رہا ہے کمنٹ باکس میں لازمی بتانا لفظ ملتے ہیں اسی اور افسوسناک خبر ویڈیو میں